محترم سامعین اکرام، یہ گیت جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، یہ دنیا کی بے ثباتی پہ ہے۔ یہ چند روزہ زندگی کاغذ کی کشتی کی طرح ہے جو دنیا کی موجوں پہ لہرا رہی ہے، کبھی کسی وقت یہ ڈوب جائے گی۔ چند شعر۔ آدمی کا جسم کیا ہے جس پہ شیدا ہے ندان، ایک مٹی کی عمارت ایک مٹی کا مکان، خون کا گارا بنا اور اینٹ جس میں ہڈیاں، چند سانسوں پر کھڑا ہے یہ خیالی آسمان، موت کی پرزور آندھی جب اسے ٹکرائے گی یہ عمارت ٹوٹ کر پھر خاک میں مل جائے گی۔ یہ جو کچھ دیکھتا ہے تو فریب باد ہستی ہے، تخیل کے کرشمے ہیں بلندی ہے نہ پستی ہے، عجب دنیا حیرت عالم گورے غریباں ہے، یہ ویرانے کا ویرانہ ہے اور بستی کی بستی ہے۔ وہی ہم ہیں کبھی جو رات دن پھولوں میں تلتے تھے، وہی ہم ہیں کبھی جو رات دن پھولوں میں تلتے تھے، وہی ہم ہیں کہ تربت چار پھولوں کو ترستی ہے۔ سر
ہے کیوں تو سکتا ہے کیوں میں